بھینس کے کٹے کی قربانی اللہ کی راہ میں جائز ہے یا نہیں ہے؟ مسئلہ یہی ہے کہ گائے کی قربانی سنت ہے اور بکرے کی قربانی اونٹ کی قربانی سنت ہے. جب تک یہ جانور موجود ہیں پاکستان میں اس وقت تک بھینس کٹا کرنے سے پرہیز کریں. جب یہ سارے مک جائیں گے, کوئی کٹا کوئی گائے نہیں رہے گی, کوئی بیڑ نہیں رہا, یعنی بیڑ نہیں رہے گی, بچہ نہیں رہے گا, بھیڑ ختم ہو جان گیا, بکریاں مک جان گیا, اونٹ ختم ہو جان گے, پھر انشاءاللہ تسی آیا جے تو پھر فتویٰ جاری کرا کہ اب کیا کریں. ملک میں وہ جانور مفقود ہو گئے, ختم ہو گئے, جو حدیث صحیحہ سے ثابت ہے, تو اب کیا کریں؟ اس وقت اجتہادی انشاءاللہ فتویٰ علماء جاری کریں گے کہ ہن چونکہ وہ جانور رہے کوئی نہیں, ختم ہو گئے, اس واسطے ہن تسی کٹا کر لو. فی الحال کٹا بنیا رہن دیو, اس کو نہ کھول. Na